بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ فرمان آخری نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، جو کسی نیکی کا ارادہ کرے لیکن کر نہ سکے تو اس کے لیے ایک نیکی لکھ دی جاتی ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، جب تم میں سے کسی کو چھینک آئے تو اس کو چاہیے کہ کہے الحمدللہ، اللہ کی حمد اور اس کا شکر، اور جو بھائی اس کے پاس ہوں انہیں جواب میں کہنا چاہیے یرحمک اللہ، تم پر اللہ کی رحمت ہو، اور جب وہ یہ کہیں تو چھینکنے والے کو چاہیے کہ جواب الجواب کے طور پر کہے یہدیکم اللہ ویصلح بلاکم، اللہ تم کو صحیح راہ پر چلائے اور تمہارا حال درست فرمائے۔ پیارے دوستو، اسلامک ویڈیو پوسٹ کرتا ہوں، آپ میرے چینل کو لائک اور سبسکرائب کریں۔